السلام علیکم ناظرین، چینل حکیم امجد نور میں خوش آمدید۔ ناظرین، آج میری گفتگو کا موضوع کالی کھانسی ہوپنگ کف، اس کی علامات، اس کے علاج سے متعلق ہے۔ ہوپنگ کف در حقیقت نزلے اور کھانسی کی ایک بگڑی ہوئی شکل ہے۔ جب نزلے اور کھانسی کا صحیح طور پر علاج نہیں ہوتا اور ایسی دوائیں استعمال کرائی جاتی ہیں جن کے استعمال سے بلغم کا اخراج ہونے کے بجائے وہ رک جاتا ہے اور گاڑھا ہو کر جم جاتا ہے، اس جمنے کی وجہ سے یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے کہ پھیپھڑوں میں سوزش کی کیفیت پیدا ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے کھانسی کی اس طرح کی قسم پیدا ہو جاتی ہے جس میں کھانسنے کے ساتھ ساتھ انتہائی گھٹن کی کیفیت اور چہرے کا سیاہ پڑ جانا اور یہ کیفیت بار بار ہونا اور اس شدت کے ساتھ ہونا کہ دم کشی یعنی سانس گھٹنے کی کیفیت ہو جانا اور سینے سے اس طرح کی آواز کا آنا کہ جو بھاری پن کے ساتھ ہو اور عموماً اس میں ایک لفظ اوغ کسی کیفیت کا پیدا ہونا، یہ کیفیات کالی کھانسی کی علامات کا اظہار کرتی ہیں۔ ناظرین، یہ کیفیت عموماً بچوں کو ہوا کرتی ہے، یہ مرض زیادہ تر بچوں کو ہوا کرتا ہے، اس لیے پہلے بچوں کے علاج سے متعلق ایک نسخہ آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں جس کے استعمال سے انشاءاللہ اس سے مستقل فائدہ ہوگا اور پھیپھڑوں میں بھی قوت حاصل ہوگی۔ اس کے علاج کے لیے بارہ سنگھا ایک دوائی ہے، اس کا کشتہ تیار ہوتا ہے۔ یہ کشتہ کسی بھی اچھے دواخانے کا لے لیں یا کسی طبیب کے پاس اس کا اپنا تیار کردہ ہو تو وہ زیادہ بہتر ہے، وہ آپ لے لیں۔ 1 گرام بارہ سنگھا کا کشتہ، اس میں 20 گرام شہد مکس کر لیں اور تھوڑا تھوڑا یہ دن میں کئی مرتبہ چٹا دیں مرض کی شدت کے لحاظ سے۔ اور اس کے استعمال سے ایسا بھی ہوتا ہے کہ بخار کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، تو یہ ایک اچھی علامت ہوتی ہے۔ بخار کو دبانا نہیں ہوتا، اس کے استعمال سے بخار خود ہی ختم ہو جایا کرتا ہے۔ ناظرین، ایک یہ نسخہ اور دوسری اس میں احتیاطیں اس طرح کی کریں کہ سینے پر دیسی گھی کی مالش کریں اور کچھ دیر بعد نیم گرم پانی سے نہلا دیں اور نہلانے کے بعد جسم خشک کرنے کے بعد سرخ کپڑے میں لپیٹیں، سرخ کپڑے میں لپیٹ کر رکھیں بچے کو، اور اگر سردیوں کا موسم ہو تو بچے کو دھوپ ضرور دکھائیں۔ اور اگر یہ مرض بڑوں میں سے کسی کو لاحق ہو جائے تو سرخ مرچ لے کر اسے توے پر جلا لیں اور اس میں سے جو بھی راکھ جلانے کے بعد ملے اس راکھ میں شہد اس طرح ملا لیں کہ وہ گولی بننے کے قابل ہو جائے اور چنے کے برابر گولیاں تیار کر لیں۔ ایک ایک گولی دن میں 4 سے 5 مرتبہ استعمال کرائیں۔ اس کے استعمال سے انشاءاللہ بڑوں کو فائدہ ہوگا اور اس مرض میں ہر طرح کی خشک چیزیں بند کر دیں۔ دودھ میں دیسی گھی کا استعمال بھی اس مرض میں مفید ہوگا، اور اگر دودھ میں ہلدی ڈال کر اس میں روغن زیتون ڈال کر استعمال کیا جائے وہ بھی اس مرض میں بہت مفید ہوگا۔ الغرض جن چیزوں میں رطوبت تراوٹ ہوتی ہے وہ چیزیں اس میں مفید ہوا کرتی ہیں، کیونکہ اس میں پھیپھڑوں پر انتہائی خشکی کی کیفیات ہوتی ہیں جس سے ایک سوزش ایریٹیشن کی کیفیت پیدا ہو کر دھسک کے ساتھ کھانسی کی کیفیت ہوتی ہے اور بلغم کا اخراج نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے۔ جب ہم کوئی مرطوب چیز، تراوٹ والی چیز جیسے دیسی گھی ہے یا روغن زیتون ہے، ان چیزوں کا استعمال کرتے ہیں تو یہ جا کر پھیپھڑوں کی خشکی کو دور کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو خراش کی کیفیات ہیں وہ بھی زائل ہو جاتی ہیں، تو خراش کی اور خشکی کی وجہ سے جو گھٹن کی کیفیت ہوتی ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے اور پھیپھڑوں کو سکون ملتا ہے۔ ناظرین، امید ہے اس ویڈیو کو آپ انتہائی مفید پائیں گے اور جب اس سے فائدہ حاصل کریں تو ضرور ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں آگاہ کریں۔
ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو پہلے وقت میں موصول ہو۔ شکریہ۔